سپاہی عطیہ عطا آمین واسط اپنے پیاروں کا ان کے پورے خاندان کی حفاظت فرما آمین ہمارے جتنے میں ہمارے پردیس میں ہم سب کی حفاظت فرما آمین اور وائرس کے شر سے سارے ایمان والوں کی حفاظت فرما آمین ہم ہر کے مسلمانوں میں اتفاق و اتحاد عطا فرما آمین سچا پکا عاشق رسول بنا دے آمین دین کا درد شریعت کی پاسداری نصیب فرما آمین اور نزدیک سے آنے والے سارے محبت والوں کی ساری پریشانیاں دور فرما آمین دنیا سے آنے والے یقینت مندوں کی پریشانیاں دور فرما آمین پیاروں کا واسطہ ہماری مولا اسلام گڑھ سے آنے والوں کی کرم فرما دے آمین الہی سنگار گرد و نواز سے جتنے بھی احباب اہل محبت بڑی محبتوں کے ساتھ آتے ہیں سبھی کی جائز لے حاجات پوری فرما آمین اسلام بھائی کی والد محترم کو صحت عطا فرما آمین اپنے پیارے ابھی ایک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہم سب پہ واجب فرما آمین اے مالک مولا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کی حفاظت فرما آمین اے مالک مولا شکیل بھائی میں نے اسد بھائی کی ساری پریشانیاں دور فرما آمین کو صحت تندرستی عطا فرما آمین اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی آیت کو سنت پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما آمین اے مالک مولا فیضان بھائی کو نیک اولاد کی دولت سے بہر آباد آمین بے اولاد جو نیک صالح اولاد کی دولت عطا فرما آمین صالح اولاد ان کی اولادوں کو نیک نمازی حافظ قرآن کا یہ قرآن سچا عالم دین عاشق رسول بنا آمین اور ہماری سب کی بیٹوں کو کامیابی عطا فرما آمین ہمارے بھائی صاحب پہ ڈاکٹر پر کا صاحب دیگر علی نعیم صاحب دیگر سارے مخلصین کی ساری پریشانیاں دور فرما دے سیاسی عمر پر دولت کی پریشانیاں دور فرما آمین الہی بہب کے بنی فاطمہ کے برکو نہیں ماں تو نہیں خاتمہ آمین بہتا برکو نہیں بر قبول منو تسکو دامان آل رسول آمین اللہ پر بھوسی ہمارے جتنے بھی گاؤں کے آباب آل محبت بڑے ذوق کے ساتھ حاضریاں دیتے ہیں دارین کی عزت عطا فرما آمین